بالکنی جانا چاہ رہے ہیں، یقیناً ان کے جو ساتھی ہیں وہ جائیں گے، لیکن انہیں پرامن رہنا چاہیے۔ ملتان کے مقامی میرج ہال میں تحریک انصاف کے مرکزی وائس چیئرمین مخدوم شاہ محمود قریشی نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا، ملتان میں تمام رنجشیں ختم کر کے پارٹی کا ساتھ دینے والوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ انہوں نے کہا کہ نواز شریف کا استقبال کرنے والے لاہور ضرور جائیں مگر پر امن رہیں۔ استقبال کے لیے جانا چاہ رہے ہیں، یقیناً ان کے جو ساتھی ہیں وہ جائیں گے، لیکن انہیں پر امن رہنا چاہیے، اور کوئی ایسا قدم یا کوئی ایسی حرکت کا حصے دار نہیں بننا چاہیے جس سے کہ جمہوریت کو یا جمہوریت کی ساکھ کو نقصان پہنچے۔ شاہ محمود قریشی کا مزید کہنا تھا کہ آصف زرداری کو عدالت میں ضرور پیش ہونا چاہیے، وہ پیشی سے ڈرتے کیوں ہیں؟ انہوں نے کہا کہ پیپلز پارٹی اب حکومت بنانے کے موقف سے پیچھے ہٹ گئی ہے۔ ان کی بات میں تو فرق آ گیا نا، پہلے تو سمجھتے کہ پیپلز پارٹی سویپ کر جائے گی، اگلی حکومت ہم بنائیں گے، تو اس فیصلے سے تو ہٹ گئے نا، تو ان کا ریورس گیئر شروع ہے اور ریورس آپ مزید دیکھیں گے۔ تحریک انصاف کے وائس چیئرمین کے ساتھ میڈیا سے گفتگو کے وقت ان کے ساتھ N155 کے امیدوار پارٹی ٹکٹ ہولڈر عامر ڈوگر بھی موجود تھے۔ کیمرامین فراست عباس کے ساتھ اقبال صادق، ملتان۔